अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी, अपनी खुशियों और सबसे बढ़कर अपनी सेहत को भरपूर एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि ज़िंदगी में मसरूफ़ियत बहुत ज़रूरी है। जो लोग काम नहीं करते या जो लोग घर में ऐसे ही बैठे होते हैं, हमेशा वो बीमारियों का शिकार होते हैं। तो इसलिए बहुत अहम बात ये है कि कोई ना कोई मसरूफ़ियत अपनाई जाए। देखिए, हर एक के पास कुछ ना कुछ होता है, कोई ना कोई सलाहियत मौजूद होती है, उसको आप बरूए कार लाएं। आपके पास जो भी है, जो भी नॉलेज है, जो भी कुछ है, आप उसको, चाहे वो किसी भी चीज़ के बारे में है, अगर आप सिलाई करते हैं, कढ़ाई करते हैं, अगर आप कोई और काम करते हैं, ख़ास तौर पे मैं लेडीज़ की बात करती हूँ कि वो घर में बैठे बैठे डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार हो जाती हैं। और उसका रीज़न क्या होता है? बहुत दफ़ा उसका रीज़न सिर्फ़ और सिर्फ इंसान की तन्हाई और अकेलापन, जो कि वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। कुछ लोग होते हैं जो कि अपनी कंपनी पसंद करते हैं, जो अपने आप को अपने साथ टाइम गुजारना पसंद करते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको और लोग चाहिए होते हैं। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो अपने आप को, अपनी जो उनकी सलाहियत है, उसको बरूए कार लाएं। और सोशल मीडिया पे बेशक वो अपना चेहरा ज़ाहिर ना करें, बेशक वो नज़र ना आए, लेकिन अपने आवाज़ के ज़रिए, अपने हाथों के ज़रिए, अपने काम के ज़रिए अपने आप को मसरूफ़ करें। और अगर वो यहाँ ना भी आना चाहें तो घर में कोई ना कोई ऐसा मशग़ला अपनाएं जिससे वो मसरूफ़ रहे। मसरूफ़ियत बेहद ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा ये है कि अपने ऊपर काम करें, अपनी सेहत पे काम करें, एक्सरसाइज करें, अपनी हेल्थ का ख्याल करें। और इसलिए कि सबसे अहम चीज़ हमारी ज़िंदगी में है हमारी सेहत, हमारी हेल्थ। अगर हेल्थ सही नहीं है, और बहुत सारी लेडीज़ ऐसी होती हैं जिनकी हेल्थ तबाही की तरफ होती है, मैं देखती हूँ। उनको कोई पता नहीं क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे रहना है, क्या एक्सरसाइज करनी है, कोई अपने लिए वक्त निकालना है, अपने लिए टाइम निकालें। ये इंतहाई ज़रूरी है, इससे पहले कि वक्त गुजर जाए। एक वक्त होता है उसमें आप अपने आप को सही कर सकते हैं, लेकिन एक वक्त ऐसा होता है कि अपने टाइम को रिवर्स करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ख़ास तौर पे देखें, कुछ ख़वातीन बैठे बैठे बिल्कुल इतने ओबीज़ हो जाती हैं, और तो उनको कुछ होता नहीं, उनके पास सिर्फ फिर खाना होता है, पीना होता है और बैठना होता है, या टीवी देखना या सोशल मीडिया। बहरहाल जो हमारी आजकल तबाही का भी ज़रिया है और हेल्थ का भी, मैं इसको यही कहूँगी। तो आज मैं ये देख रही थी अपने हमारे जो बहुत ही मुझे पसंद हैं, हमारे मौलाना तारिक जमील साहब, उनको मैं देख रही थी। देखें, वो इस एज में, और इस एज के तो खैर नंबर है, मैं उनको देखें, आपको नंबर ही लगेगा। और उससे बढ़कर मैं डॉक्टर जो हैं अपने फुरकान हैं शायद, इनको मैं शुरू से देखती हूँ, जो कि वो बहुत ही पॉजिटिव इंसान हैं और बहुत लोगों की खिदमत कर रहे हैं। पहले दिन से मैं उनको देख रही हूँ, और यकीनन मैं उनको अप्रिशिएट करती हूँ कि इतना ज़्यादा मसरूफ़ियत के बावजूद वो थोड़ा टाइम निकाल लेते हैं लोगों की भलाई के लिए, लोगों को दिखाने के लिए कि इस तरफ आएँ, अपने ऊपर काम करें।
آج ہی میں نے دیکھا ہے مولانا طارق جمیل کے بارے میں وہ بتا رہے تھے، اور مجھے اتنی خوشی ہو رہی تھی کہ دیکھیں کتنا وہ اپنے اوپر کام کر رہے ہیں، کتنا وہ اپنے اوپر ٹائم دیتے ہیں خود کو، اور یہ سارا کریڈٹ جو وہ بتا رہے ہیں، انٹرویو لے رہے ہیں، یہ سارا ڈاکٹر فرقان کو ہی جاتا ہے، اور میں ان کو بہت اپریشیٹ کروں گی۔ مجھے بہت اچھا لگا اور بہت اچھا لگتا ہے، پہلے دن سے میں ان کو دیکھ رہی ہوں۔ تو دیکھیں ایسے لوگوں کو جو سوئے ہوئے ہیں ان کو جگانا چاہیے، میں سمجھتی ہوں۔ جو لوگ سوئے ہوئے ہیں ان کو جگاؤ، ان کو بتاؤ، بار بار رپیٹ کرو کہ بھائی اپنے اور کسی کو نہیں کر سکتے، خود کو تو اٹھائیں، اپنے آپ کو اٹھائیں، رپیٹ کریں اپنی باتیں کہ مجھے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اپنا خیال کرنا ہے، اپنا وزن کم کرنا ہے، اپنی صحت کا خیال کرنا ہے۔ آج کل ہر شوگر سے لے کے بلڈ پریشر، ہر بیماری آپ ریورس کر سکتے ہیں صرف اپنے لائف سٹائل کے ذریعے۔ اس کے آگے انزائٹی وغیرہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ انزائٹی آپ کی اپنی لی ہوئی ہے اور اپنی ہی وجہ سے ہے، کیونکہ ایک چیز اگر آپ کے ساتھ ہو جاتا ہے، کوئی حادثہ ہوا، کچھ ہوا، تو آپ بار بار اس چیز کو رپیٹ کر رہے ہیں دماغ میں، بار بار ایک چیز آپ کو کلک کر رہی ہے۔ تو جب آپ مصروف ہوں گے، آپ اتنے مصروف ہوں گے کہ آپ کو وقت نہیں ملے گا ان باتوں کو رپیٹ کرنے کا۔ اور دوسری بات، ٹھیک ہے انزائٹی ایک فطری طور پہ ہو جاتی ہے، شوق جب ہوتا ہے تو انزائٹی ہو جاتی ہے، لیکن اس پہ کام کریں، آپ خود کو سجیشنز دیں، اور جیسے ہی آپ کو یہ ہونا شروع ہو، آپ کو بیزاری ہو، آپ کو زندگی اپنی جاتی ہوئی نظر آئے، آپ پریشانی، پسینہ آنا شروع ہو جائے آپ کے ہاتھوں، آپ ایک دم وہاں سے اٹھیں اور پھر چلنا شروع کریں، اور کوئی نہ کوئی کام میں مصروف ہو جائیں، کسی نہ کسی کام میں مصروف ہو جائیں، اور آپ کو سجیشنز دیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہونا ہے، آپ اگر ایک دفعہ آپ یہ کریں گے، یہ جیسے میں آپ کو ٹوٹکا بتا رہی ہوں کہ جو کچھ ہونا ہے ہو جائے، کوئی انسان نہیں مرتا انزائٹی سے، کچھ بھی نہیں ہوتا، صرف اور صرف یہ ہمارے ذہنی ایک کیفیت ہے، اور یہ کیفیت جو ہے ہر انسان کو پیدا ہو جاتی ہے۔ میں کہتی ہوں کوئی بھی دنیا میں ایسے شخص بہت کم لوگ ہوں گے کہ ان کو زندگی میں کبھی انزائٹی نہ ہوئی ہوتی ہے، لیکن کچھ لوگ کنٹرول کر جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں میں یہ پاور اللہ نے دی ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو سجیشنز دے کے اور اپنے آپ کو مصروف رکھ کے اس چیز سے جان چھڑا لیتے ہیں۔ لیکن جو کمزور ذہن کے لوگ ہوتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ بس یہ چیز ہمارے اوپر حاوی ہو گئی، پھر وہ لوگ پکڑے جاتے ہیں۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ انسان سے پاورفل چیز اور کوئی نہیں، انسانی دماغ سے پاورفل چیز اور کوئی بھی نہیں ہے اس دنیا میں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک اشرف مخلوق بنایا ہے، اور آپ اس سے جان چھڑا سکتے ہیں۔ انزائٹی کچھ بھی نہیں ہوتی، ایک خود ساختہ چیز ہوتی ہے۔ تو اس کو آپ ختم کیسے کر سکتے ہیں؟ خود کو مصروف رکھیں۔ جتنے آپ مصروف ہوتے جائیں گے، یہ چیز آپ سے دور ہوتی جائے گی۔ آپ کے پاس جو بھی صلاحیت ہے، جو بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ اس کو اپنے عمل میں لے کے آئیں، اور پھر دیکھیں کہ آپ میں کتنا فرق پڑتا ہے۔ اپنے ایکسرسائز پہ توجہ دیں، اپنے جسم پہ توجہ دیں، اپنی سوچوں پہ ایک کنٹرول رکھیں۔ اپنے سوچوں پہ کنٹرول بہت ضروری ہے۔ جب آپ اپنی سوچوں پہ کنٹرول رکھیں گے تو آپ یقین کریں کہ انزائٹی آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ آپ کوئی نیگیٹو تھاٹ اپنے دماغ میں آنے نہ دیں۔ اگر آپ ایسا فیل کریں کہ ایسا ہونے والا ہے، تو ایک دم سے وہاں سے اٹھیں اور
کہیں پہ چلے جائیں، کہیں ایسی جگہ جیسے باہر کوئی لان ہو چھوٹا، یا باہر کوئی بالکنی ہے، یا باہر اور کچھ نہیں ہے، باہر گلی میں نکل دیں اور چلنا شروع کر، دوڑنا شروع کر دیں، کام کرنا شروع کر دیں، پھول بنانا شروع کر دیں، آپ کے گھر میں کوئی گملے ہیں، کوئی زمین کا کوئی ٹکڑا ہے، مٹی سے کھیلنا شروع کر دیں، لمبے لمبے سانس لینا شروع کر دیں۔ اگر آپ کہیں پہ بیٹھے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو جہاز میں جو ہے انزائٹی شروع ہو جاتی ہے، میں نے ایسے دیکھے ہیں کچھ لوگ جن کو جہاز میں بیٹھنے سے ہی انزائٹی شروع ہو جاتی ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ فوراً سے آپ اٹھ تو نہیں سکتے، وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن اگر اٹھ کے چلنا شروع کریں بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر گنجائش ہو تو وہاں سے اٹھ سکیں، اگر نہیں تو آپ وہاں بیٹھے بیٹھے اپنے ہاتھوں کو یوں پکڑیں اور دونوں ہاتھوں کو آپس میں کھینچیں، لمبا سانس لیں، پھر آہستہ آہستہ اس کو ایکسیل کریں۔ ایسے کر کے آپ نے خوب مضبوطی سے پکڑنا ہے ایک دوسرے کے، دونوں ہاتھ جیسے آپ نے بہت مضبوط کرنا ہے، اور ان کو اپنے کونیوں کو آپ نے سیدھا رکھنا ہے، جیسے آپ کو شولڈرز پہ پریشر پڑے اور آپ کے لنگز پہ۔ آپ پھر جو سانس چھوڑنے کا عمل ہے، پھر اس کو آپ آہستہ آہستہ چھوڑیں گے، ایکسیل کریں گے۔ ایسے آپ 4-5 دفعہ کریں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی انزائٹی آپ سے چلی جائے گی۔ سانسوں کو دیکھنا شروع کریں، لمبے سانس لیں، سانس کو دیکھیں وہ لنگز میں جا رہے ہیں، اور وہ سلو آپ اس کو پھر ایکسل۔ میں نے اس دن بھی اس کی ایکسرسائز آپ کو بتائی تھی۔ جن لوگوں کو نیند نہیں آتی تو وہ سو جائے، اچھا وہ نیند نہیں آتی، اس میں مجھے ایک بتانا تھا آپ کو ذکر، شاید میں نے 1-2 دفعہ اپنے دماغ میں رپیٹ نہیں کیا، اس لیے مجھے بھول گیا۔ تو جس چیز کو آپ رپیٹ نہیں کرتے وہ چیز آپ بھول جاتے ہیں۔ ایسا نہ سمجھا کریں کہ ہماری یادداشت ختم ہو گئی، نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم ایک چیز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ میں نے اگر دماغ میں یہ بات میں 1-2 دفعہ رپیٹ کرتی کہ مجھے یہ دوبارہ بتانا ہے، کم سے کم 10 سیکنڈ، زیادہ سے زیادہ 16 سیکنڈ، آپ جو بھی کچھ یاد رکھنا چاہتے ہیں اس کو آپ دماغ میں دہرائیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کوئی چیز بھولتی نہیں ہے۔ یادداشت کی بیماری ہر ایک کو تو نہیں ہوتی، بھولنے کی جو بیماری ہے یہ اس کی ایک عمر ہے، کہ ایک ایج کے بعد وہ جو کچھ وینز وغیرہ ہیں وہ سکڑنا شروع ہو جاتی ہیں، یا خاندانی کوئی ایسا کوئی مسئلہ ہو، لیکن یہ ختم بھی ہو سکتا ہے اگر آپ اچھی ایکسرسائز کرتے ہیں اور ڈائٹ آپ کی اچھی ہے تو یہ بات ہے۔ خیر یہ بات کہیں اور جا رہی ہے، تو آپ اگر اپنی یادداشت کو صحیح رکھنا چاہتے ہیں تو کم سے کم 10 سیکنڈ اور زیادہ سے زیادہ 16 سیکنڈ آپ اس کو یاد کریں، تو پھر آپ کو وہ بات نہیں بھولے گی۔ جیسے کہ میں اب ذکر کی طرف آؤں، کہ اس دن میں نے بتایا تھا کہ میں آپ کو ایک ذکر بتاؤں گی جب آپ کو نیند نہ آ رہی ہو۔ دیکھیں اتنا مجھے پسینہ آ رہا ہے کیونکہ بہت گرمی ہے، بہت زیادہ گرمی ہے، اور میں نے یہاں پر کچھ لگایا ہوا بھی نہیں۔ تو یہ آپ سوتے ہوئے آپ ذکر کریں گے، لمبے لمبے سانس لیں اور ذکر کریں، یا قیوم۔ آپ یقین کریں، یا قیوم یا قیوم یا قیوم، اس کا ذکر آپ کرتے رہیں گے۔ اگر آپ اس کو 100 ٹائم بھی نہیں پڑھیں گے تو آپ کو نیند آ جائے گی، ایسے جیسے آپ نے کچھ ایسی چیز کھا لی کہ جس سے آپ کو نیند آ جائے، ایسی کوئی ٹیبلٹ لے لیا۔ یادداشت کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ جتنا اس کو یاد رکھیں گے، دیکھیں اس دن میں نے یاد نہیں کیا تو مجھے بھول گیا۔ ذکر کے علاوہ آپ لمبی لمبی سانس لیں گے، اور سانس کو آپ لنگس میں فیل کریں گے، اور آہستہ آہستہ اس کو ایکسیل کریں گے۔ کریں کہ یہ آپ کی ہوا جو ہے
ऑक्सीजन जो आपके लंग्स में जा रही है, आप उसको देखें, आप उसको देखें, आँखों से देखें, आंखें बंद करके कि आपका सांस जो है वो आपके लंग्स में जा रहा है, और फिर उसको आप एक्सहेल करेंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है, आपके लंग्स के लिए भी बहुत अच्छी है, और नींद भी फिर आपको बहुत गहरी और अच्छी आएगी। बस काम करें, ये मेरा आज का पैगाम मेरा यही है कि काम करें, ख़ुद पे काम करें, मसरूफ़ रहें, ज़्यादा से ज़्यादा मसरूफ़ रहें। देखिए आजकल तो मैं देखती हूँ कि जो माएँ अच्छी खासी पढ़ी लिखी हैं, लेकिन फिर भी वो अपने बच्चों को भेज रही होती हैं ट्यूशन्स पे इधर उधर। वो आप ख़ुद क्यों नहीं करते? आप ख़ुद भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं उनको इतनी छोटी क्लासेस में ट्यूशन पे भेजने की। आप ख़ुद उन पे काम करें, बच्चे भी खुश होते हैं। आप यकीन करें, बच्चे खुश होते हैं इस बात पे। मैं ख़ुद अपने बच्चों को पढ़ाती थी। इस चीज़ को भी इंजॉय करें, अपने बच्चों को जितना आप कर सकें, जितनी क्लासेस तक आप ख़ुद करें, इसमें क्या फ़र्क पड़ता है। बड़ी क्लासेज जो होती हैं फिर उनको इतनी ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अपने आप को मसरूफ़ रखें, चाहे फिर आपकी दिलचस्पी कहीं पे भी है, किसी भी चीज़ में आपकी दिलचस्पी है, आप ऑनलाइन ट्यूशन्स देना शुरू कर दें। आप जो क्लास भी लेना चाहें आप ऑनलाइन करना शुरू कर दें। देखिए मेरे पास एक छोटा सा नॉलेज है, मैं एक स्पिरिचुअल हीलर हूँ, थोड़ा सा ज़िंदगी का नॉलेज है, कोई बहुत मामूली सा, थोड़ी पढ़ाई है और इतना ज़्यादा तो नहीं, लेकिन मैं फिर भी इस चीज़ को गुनाह समझती हूँ। मैं समझती हूँ जो चीज़ जितना नॉलेज है मेरे पास ये मुझे देना चाहिए। लोगों में को ये जितनी भी मैं अवेयरनेस दे सकती हूँ मैं दूँ। ये हक़ है माशरे का हमारे ऊपर, क्योंकि हमने जो पढ़ा, जो हमें मिला, इसी माशरे से ही मिला। तो हमें ये वापस करना चाहिए, हमें देना चाहिए, लौटाना चाहिए। एक चीज़ जो हमें मिली है वो हमें लौटानी चाहिए। पॉजिटिव चीज़ें हमेशा वापस करें और नेगेटिव चीज़ों को ख़त्म करने की कोशिश करें। जो चीज़ माशरे ने आपको बुरी दी है उसके ख़िलाफ़ फिर आप ऐसे बन जाएं दीवार की तरह, उसको माशरे से ख़त्म करने की कोशिश करें। और जो चीज़ पॉजिटिव आपको मिली है उसको और डबल करके दे दें माशरे को। और ये फिर सिलसिला चलता रहेगा तो आप सोचें कि ज़िंदगी कितनी अच्छी हो जाएगी। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं लोगों को देखती हूँ कितनी पॉजिटिव बातें करते हैं, कितने पॉजिटिव तरीके से लोगों को लेके चल रहे हैं, कितनी पॉजिटिविटी फैला रहे हैं माशरे में। तो इन लोगों को मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ, मैं बहुत पसंद करती हूँ, और मैं चाहती हूँ ऐसे और लोग भी आएँ, सामने आएँ। इनमें से जिन लोगों को मैंने देखा है उनमें सबसे ज़्यादा मुझे जो जिनसे मैं मुतासिर हूँ तो वो यकीनन ये डॉक्टर हैं। तो अपना बहुत सारा ख्याल कीजिए, अपने लोगों का, इर्द गिर्द के लोगों का, कमज़ोर लोगों का हेल्प कीजिए उनकी। इससे बहुत रूहानी सुकून मिलता है। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और बात के साथ।